सोते वक्त ये दौलत वाली खास तस्बीह पढ़ कर सो जाएं। इंशाल्लाह सुबह उठते ही दौलत आपके कदमों में होगी। मोहतरम नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए कई तरह से रहमतों और वसअतों के दरवाजे खोले हैं। अहादीस मुबारका का मुताला करने से पता चलता है कि बज़ाहिर छोटी छोटी नेकियों पर बड़े बड़े अजर व सवाब की बिशारतें हैं। इसी तरह कई ऐसे अमाल भी इरशाद फरमाए गए हैं कि जिनका सवाब तो है ही, साथ ही रिज़्क़ में वुसअत, बरकत और कुशादगी भी मिलती है। रात को सोने से पहले ये एक आयत पढ़ कर सो जाया करो, और ये आयत पढ़ने के बाद आपने सुबह जब उठोगे तो अल्लाह के फजल व करम से आपको बेपनाह दौलत मिलना शुरू हो जाएगी। यानी अल्लाह पाक आपके लिए ऐसे असबाब पैदा कर देगा कि आपकी हर परेशानी दूर हो जाएगी, हर ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। इस आयत के कमालात देखकर आप लोग खुद हैरान रह जाओगे। नाज़रीन इकराम, अल्लाह पाक जब करम करता है तो इंसान की अकल दंग रह जाती है। मोजज़े करने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की है, बस हमें हर नेमत पर शुक्र अदा करना चाहिए। तो नाज़रीन, इस वजीफ़े को खुद भी आपने करना है, इस वजीफ़े को तमाम दोस्तों के साथ शेयर भी करना है। कई दफ़ा ज़िंदगी में ऐसे हालात पैदा हो जाते हैं, ऐसे मराहल आ जाते हैं कि इंसान कहता है मैं थक चुका हूँ, कि हालात ने मुझे चारों तरफ से घेर लिया है। तो मैं कहता हूँ कि कभी भी अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद ना हो, क्योंकि नाउम्मीदी कुफ्र है। अगर आप कर्जों में डूबे हुए हैं, आपकी छोटी छोटी ख्वाहिशात हैं जिनको आप पूरा करवाना चाहते हैं, लेकिन दौलत ना होने की वजह से आप अपने बच्चों की फीसें अदा नहीं कर सकते, आपका अपना ज़ाती घर नहीं है, गाड़ी नहीं है, ये छोटी छोटी जो नेमतें हैं अल्लाह की, उनसे आप महरूम हैं। तो आपने इस अमल को लाजमी कर लेना है। अल्लाह पाक वहाँ से रास्ते बनाता है जहाँ से इंसान सोचता भी नहीं है। आप कर्जों में डूबे हुए हैं, कर्जदार आपको तंग करते हैं, तो अल्लाह पाक ऐसे असबाब पैदा कर देता है कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। हमारे पास चाहे कुछ भी है या नहीं है, हमारे कोई अमाल हैं या नहीं है, लेकिन हमारे पास जो सबसे बड़ी ताकत है ना, दुआ की, ये बहुत बड़ी ताकत है। दुआओं का रंग नहीं होता, मगर जब ये दुआएं रंग लाती हैं तो ज़िंदगी में जो इंसान बिल्कुल मायूस हो चुके होते हैं, उनकी ज़िंदगियों में रंग भर जाते हैं। अल्लाह पाक उनके लिए वसाइल भी पैदा कर देता है, अल्लाह पाक उनकी मुश्किल भी ख़त्म कर देता है। इसलिए बार बार यही सोचा करो, यही ख्यालात रखो कि जब भी दुआ मांगो तो अपनी औकात देख कर नहीं, बल्कि रब ताला की शान देख कर मांगा करो। मेरे अल्लाह की ज़ात बड़ी बेनियाज है, अपने अल्लाह से मांगा करो। अल्लाह पाक की ज़ात बड़ी अजीम ज़ात है जो सब कुछ अता कर देता है। हमें जो नज़र आ रहा होता है हम वो मांग लेते हैं, लेकिन अल्लाह हमें वो सब अता करता है जो हम नहीं मांगते। जैसे एक माँ अपनी औलाद के लिए हर वो चीज़ लाती है जिसकी औलाद ख्वाहिश करती है, जिसकी उसे ज़रूरत होती है, लेकिन माँ वो चीज़ भी लाती है जो औलाद नहीं मांगती। वो अपनी औलाद को हर सुख देने की कोशिश करती है। तो अल्लाह ताला तो अपने बंदों से 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है, तो वो अपने बंदे की ज़रूरत को कैसे पूरा नहीं करेगा। ज़ाहिर हमें लगता है कि ये चीज़ हमारे लिए बेहतर है, लेकिन जब बेहतर जो अल्लाह पाक की ज़ात है वो जानती है कि क्या हमारे लिए बेहतर है, क्या हमारे लिए नहीं बेहतर। हम सिर्फ वही जानते हैं जो हमें सामने नज़र आ रहा होता है। तो अल्लाह ताला को गैब का इल्म है, वो अज़ल से अबद तक के तमाम हालात का वाकिफ़ है। तो जब एक माँ अपनी औलाद के लिए दुनिया की हर खुशी दिला सकती है, तो अल्लाह पाक तो अजीम ज़ात है जो अपने बंदे को कभी मायूस नहीं करता। अल्लाह पाक हमें वो देता है जो हमारे लिए अच्छा होता है। तो इसलिए जब भी आपके मसाइल बढ़ने लगे, जब भी तकलीफ दे हालात आपको घेरने लगे, तो कुछ और करो या ना करो, सिर्फ अपने रब की तरफ चले जाओ। 5 वक्त की नमाज अदा करना शुरू कर दो, क्योंकि दिलों को जो सुकून मिलता है वो अल्लाह की याद से मिलता है। नमाज एक वाहिद इबादत है जिसका अल्लाह ताला ने बड़ी सख्ती के साथ हुक्म दिया है। एक मोमिन में और एक काफिर में जो फ़र्क है वो नमाज का है। जिसकी नमाजें अच्छी निकल आएंगी वो दुनिया में भी कामयाब हो जाएगा और आखिरत में भी कामयाब हो जाएगा। दूसरी बात, अगर आपको आजमाइशों ने घेर रखा है तो याद रखो, आजमाइशें, मुश्किलात अल्लाह के नेक बंदों पर आती हैं, और आजमाइश अल्लाह मनपसंद शख्स पर ही डालता है। अल्लाह जिससे मोहब्बत करता है तो अल्लाह पाक उसको नेकी की तौफीक दे देता है। तो बस अल्लाह को याद किया करो। जब आप हर मुश्किल, परेशानी, दुख सुख में अल्लाह को याद करोगे तो इंशाल्लाह आपकी मुश्किलात भी ख़त्म हो जाएंगी और हर मुश्किल का हल भी खुद ब खुद ही निकलने लगेगा।
جب آپ اپنے اللہ کو پکارو گے تو وہ ضرور سنتا ہے۔ اللہ پاک بڑا ہی غفور الرحیم ہے، اسی کو پکارا کرو، اسی کے آگے جھکا کرو۔ اللہ پاک ایسے ایسے راستے بنا دے گا جو آپ نے کبھی سوچے بھی نہیں ہوں گے۔ تو آج کا جو وظیفہ ہے وہ آپ نے رات کو سونے سے پہلے ایک تسبیح پڑھ لینی ہے اور اپنے ارد گرد آپ نے پھونک مار دینی ہے۔ یقین جانا رزق کے ایسے ایسے دروازے کھلیں گے، آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ آپ قرض دار ہیں، قرضوں کا اللہ پاک ایسا اسباب پیدا کر دے گا۔ اب بے روزگار ہیں، اللہ پاک اچھے روزگار کا انتظام کر دے گا۔ آپ کاروبار کرتے ہیں، کاروبار میں برکت نہیں ہے، اللہ پاک برکت والا، وسعت والا، تندرستی والا، صحت والا رزق آپ کو عطا فرمائے گا۔ اللہ پاک جو بڑا ہی مہربان ہے، وہ اپنے بندے سے بڑی محبت کرتا ہے۔ جب ہم پر برے دن آتے ہیں تو ہم خوب اللہ سے دعائیں کرتے ہیں، ہاتھ میں تسبیح ہوتی ہے، مسجد میں مصلی پر پڑے رہتے ہیں، لیکن جیسے ہی ہمارے حالات تبدیل ہوتے ہیں، جیسے ہی ہم پر اچھا وقت آتا ہے، ہم اپنے اللہ کو بھول جاتے ہیں۔ تو محترم ناظرین، آپ نے دکھ میں سکھ میں اللہ کا شکر لازمی ادا کرنا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے لوگو، اگر تم اور زمین میں جتنے لوگ بھی ناشکرے ہو جاؤ گے تو اللہ تعالیٰ کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ اللہ کی جتنی مرضی عبادت کریں، اللہ کی شان میں، اللہ کے نام میں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اور اگر پوری کائنات مل کے بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی شروع کر دے پھر بھی اللہ تعالیٰ کے نام کو، اللہ تعالیٰ کے شان کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو محترم ناظرین، جو لوگ شکر ادا کرتے ہیں پھر ان کو نہ ختم ہونے والی دولت ملتی ہے، ایسی خوشی جو کبھی ختم نہیں ہوتی، یعنی ان کی آنے والی نسلوں سے بھی وہ دولت ختم نہیں ہوتی۔ اللہ پاک ان کو وہ دولت عطا کرتا ہے، وہ عزت عطا کرتا ہے جس کا کوئی حساب ہی نہیں ہے۔ تو ناظرین، اللہ پاک سے جب بھی مانگا کرو، آپ عزت والا، برکت والا، سکون والا رزق مانگا کرو۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے انسان کے پاس بے شمار دولت آ جاتی ہے، لاکھوں کروڑوں کا مالک بن جاتا ہے، وہ جو ہزاروں کماتا ہے وہ لاکھوں میں چلا جاتا ہے، جو لاکھوں کماتا ہے وہ کروڑوں میں چلا جاتا ہے، لیکن ان کی دولت میں وہ برکت نہیں ہوتی، وہ عزت نہیں ہوتی، بیماریاں ان کو گھیر لیتی ہیں، ایسے ایسے وسائل، ایسے ایسے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں جن میں انسان پھنس کے اللہ کو بھول جاتا ہے۔ تو ایسی نحوست والی آپ نے دولت نہیں مانگنی، برکت والی دولت مانگنی ہے، وہ دولت مانگنی ہے جو اللہ سے آپ کو دور نہ کر دے۔ تو آپ نے اس عمل کو کیسے کرنا ہے؟ رات کو جب آپ بستر پر سونے کے لیے لیٹ جاتے ہیں تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ باوضو ہو کر اس عمل کو کر لینا ہے۔ عورتیں ناپاک حالت میں اس کو نہیں کریں گی، جب پاک حالت میں ہو جائیں تو اس کے بعد آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اول آخر درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، اور تسبیح ہاتھ میں پکڑ لینی ہے 100 مرتبہ۔ آپ نے یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین آپ نے تسلی کے ساتھ 100 مرتبہ پڑھ لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم ایک تسبیح اس کی پڑھ لینی ہے، اور اللہ کے 2 مبارک نام ہیں یا رزاق یا وہاب، اس کی بھی آپ نے ایک تسبیح کر لینی ہے۔ اس عمل کو آپ نے لگاتار 21 دن تک مسلسل کرنا ہے، اور 21 دن تک اگر آپ کی ایک بھی نماز قضا ہوگی تو عمل اثر نہیں کرے گا۔ آپ نے لگاتار 5 وقت کی نماز بھی ادا کرنی ہے، پورے ٹائم پہ ادا کرنی ہے، قضا نماز نہیں پڑھنی، اور یہ ایک تسبیح کر لینی ہے۔ اس کے بعد درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے ارد گرد پھونک مار لینی ہے۔ کوشش کرنی ہے کہ آپ اپنے وائلٹ پہ پھونک مار لیں، جہاں پہ آپ کی دولت پڑی ہوئی ہے، جہاں پہ آپ کی قیمتی اشیاء پڑی ہوئی ہیں، وہاں پہ آپ نے پھونک مار لینی ہے، اللہ پاک سے دعا کر لینی ہے، اور اس کے بعد آپ نے سو جانا ہے۔ اس عمل کی برکت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ ایک صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور رزق کی تنگی کے بارے میں بتاتے ہوئے عرض کی کہ دنیا نے مجھ سے پیٹھ پھیر لی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ تسبیح تمہیں یاد نہیں ہے جو فرشتوں کی تسبیح ہے، جس کی برکت سے روزی دی جاتی ہے۔ طلوع فجر کے ساتھ 100 بار کہا کرو سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، دنیا تیرے پاس ذلیل و خوار ہو کر آئے گی۔ وہ صحابی چلے گئے اور پھر کچھ دن کے بعد دوبارہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، دنیا میرے پاس اس کثرت سے آئی ہے کہ میں حیران ہوں کہ کہاں سے اٹھاؤں اور کہاں رکھوں۔ تو ناظرین، اس عمل کی اتنی برکت ہے، آپ اس عمل کو روزانہ کرنا ہے۔ روزانہ 21 دن تک لگاتار جب آپ کر لیں گے، آپ کی نسلیں سنور جائیں گی، آپ کے دن پھرنا شروع ہو جائیں گے،
کاروبار میں وسعتیں پیدا ہونا شروع ہو جائیں گی۔ نماز کا اہتمام آپ نے لازمی کرنا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وظیفے کو بتانے کے دوران کوئی غلطی کوتاہی ہوئی ہو تو اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے معاف فرمائے۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں لازمی ٹائپ کریں۔